Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back to the channel. मैं हूँ ईमान और दीन स्पीचेस सबको खुश आमदीद. I hope you all are good and I am good as well, alhamdulillah. So today I'm here with another video और इसका जो टॉपिक है वो बड़े मज़े का है कि why is hijab compulsory for women in Islam, कि हिजाब जो है वो एक इस्लाम में एक औरत के लिए क्यों ज़रूरी है. सो टू बी ऑनेस्ट मैं बचपन में भी सोचती होती थी पहले कि हमारे लिए जो है वो हिजाब क्यों कंपल्सरी है और जो एक आदमी है जो मेन है उनके लिए क्यों नहीं है इम्पोर्टेंट. क्या हमारे साथ जो है जस्टिस नहीं होता, क्या इनइक्वालिटी है कि हम लोग अपने आप को कवर करें और वो लोग ना कवर करें और हम जो है अपने आप को ढांपें और वो लोग ना ढांपें उस तरह से जैसे वुमेन को बोला गया. सो दीज आर योर क्वेश्चंस एंड आई गेस कि आप लोगों ने भी कभी सोचा होगा, किसी को बोलते हुए देखा होगा ये बात या आपके माइंड में भी क्वेश्चन आया होगा. सो I got the answers to your questions as well, and Dr. Zakir Naik very beautifully answered all those questions, and I hope you get the knowledge in this video, and I hope you get the answers to your questions as well. And let's watch the video. Let's get started. Before that, subscribe to the channel if you haven't yet, so all those new videos come to you in the first place. And let's watch the video. छठा सवाल, छठी गलतफहमी है कि इस्लाम ख़वातीन को अपने हुकूक नहीं देता, इसीलिए उसे हिजाब में रखता है. इस्लाम डिग्रेड्स द वुमेन. इस्लाम ख़वातीन के हुकूक नहीं देता, इसीलिए उसे हिजाब में रखता है और उसके ऊपर जुल्म करता है. इस जवाब के पहले हम ये समझ ले कि तारीख में हम पढ़ेंगे ख़वातीन के साथ क्या सलूक किया गया है, वो हम जान ले, फिर हम जवाब पे आएंगे. अगर आप बेबीलोनियन की तारीख पढ़ेंगे, हिस्ट्री ऑफ बेबीलोनियन सिविलाइजेशन, उसमें यह लिखा है कि जब भी कोई मर्द कत्ल करता था उसको सजा मिलने के बदले उसकी बीवी को सजा मिलती थी. अगर आप ग्रीक सिविलाइजेशन पढ़ेंगे, उसमें एक खातून थी जिसका नाम था पेंडोरा. एक इमेजिनरी वुमेन थी पेंडोरा, जो ग्रीक लोग कहते थे उसके वजह से सारी मुश्किलात जो दुनिया में हैं वो इस खातून की वजह से है. उनका एक तसव्वुर था जो गलत था. और इस ग्रीक सिविलाइजेशन में खातून की इज्जत ही नहीं थी, वैश्यापना काफी कॉमन था, आम था. अगर आप रोमन सिविलाइजेशन पढ़ेंगे, उसके अंदर भी न्यूडिटी एंड प्रोस्टिट्यूशन वाज वेरी कॉमन. नंगापन और वैश्यापना बहुत आम था. खवातीन लोग सिर्फ मजे के लिए इस्तेमाल किए जाते थे और छोड़ दिए जाते थे. अगर आप इजिप्शियन सिविलाइजेशन पढ़ेंगे, उसमें खवातीन को यह कहा जाता था कि वो शैतान की एक निशानी है. अगर आप अरब सिविलाइजेशन पढ़ेंगे, कुरान नाज़िल होने के पहले अरबिस्तान में यह हाल था कि अक्सर जब कोई लड़की पैदा होती थी उसे जिंदा गाड़ दिया जाता. अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, कुरान नाज़िल होने के बाद ये जो गलत काम बंद हो गया. अफसोस की बात है कि अपने हिंदुस्तान में अब तक है. इस्लाम एक वो मजहब है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो शख्स है जिनने खवातीन का औहदा ऊंचा किया. अल्हम्दुलिल्लाह, उन्हें हुकूक दिए, उन्हें राइट्स दिए, लेकिन उसके साथ ये भी दिखाया किस तरीके से हुकूक को कायम रखे, किस तरीके से उस औहदे को कायम रखे. एक होता है कि कहना क्या करना और किस तरीके से उसको कायम रखना, वो भी बहुत जरूरी है. तो इस्लाम ने यह बताया कि जब अल्हम्दुलिल्लाह खवातीन को उठाया गया है और कुल्ली तौर पे, आम तौर पे मर्द और औरत इस्लाम में बराबर हैं. कुछ चीज में मर्द का दर्जा ऊंचा है, कुछ चीज में औरत का दर्जा ऊंचा है, लेकिन कुल्ली तौर पे दोनों बराबर हैं. तो जब इस्लाम ने, कुरान ने औरत का दर्जा उठाया, उन्हें यह भी चीज दिखाई किस तरीके से उस स्टेटस को बरकरार रखे, उस ओहदे को बरकरार रखे. और अक्सर लोग बात करते खवातीन के हिजाब के बारे में. अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान मजीद में पहले हम जो है वो देखते हैं कि हमारी जो सोसाइटी है वो अगर वुमेन को सही राइट्स नहीं दे रही या उनको सही उनके हकूक़ नहीं प्रोवाइड करी, तो हम लोग इस्लाम को गलत जज करना शुरू कर देते हैं कि इस्लाम में जो है वो औरत के हकूक़ नहीं है या उसको कमतर रखा गया या उस तरह उसको कमतर समझा जाता है. लेकिन असल में मैंने एक पहले अपनी वीडियो में बोला था कि हम लोग इस्लाम को लोगों से जज करते हैं, जबकि हमें इस्लाम को उसकी किताब जो कि कुरान मजीद है, और जो है हमें अगर कोई एग्जाम्पल चाहिए तो हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो वो हमारे पास एग्जाम्पल है जिससे हम लोग इस्लाम को जज कर सकते हैं. सो मोस्टली लोग ऐसे करते हैं कि इस्लाम को जो है वो लोगों से जज करते हैं कि वुमेन के साथ ये हो रहा है इस्लाम में,
کیونکہ لوگ تو غلط ہو سکتے ہیں نا, تو ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ اسلام شاید غلط ہے, اس میں جو ہے وہ عورت کو حقوق نہیں ہے, جبکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اسلام جو ہے وہ عورت کو بہت حقوق دیتا ہے ایکچولی. سو یا آئی ایگری. مرد کے حجاب کے بارے میں ذکر کرتے پھر عورت کے. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ نور میں سورہ نمبر 24 آیت نمبر 30 میں کہ اے مومن مرد, اے مومن, جب بھی آپ کسی خواتین کو دیکھیں گے تو نظر نیچے کرو. اس کا مطلب جب بھی کوئی مرد خاتون کو دیکھتا ہے اور کچھ بھی غلط خیالات اس کے دل میں آتے ہیں, امیڈیٹلی قرآن کا حکم ہے کہ نظر نیچے کرو. ایک وقت ایک مسلمان ایک لڑکی کو گھور کے دیکھ رہا تھا, تو میں نے اس سے کہا بھائی صاحب آپ کیا کہہ رہے ہیں, یہ حرام ہے. تو اس نے کہا کہ ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پہلی نظر معاف ہے, دوسری حرام ہے. میں نے اب تک آدھی نظر بھی پوری نہیں کیا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرماتے ہیں کہ پہلی نظر معاف ہے, دوسری حرام ہے. اس کے مطلب یہ نہیں کہ اب 10 منٹ تک کے لڑکی کو گھورتے رہو بنا پل کے جھپکائے اور کہیں گے کہ نظر پوری نہیں ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہنا یہ تھا کہ اگر آپ انجانے میں کوئی خاتون کو دیکھ لیتے ہیں, لڑکی کو دیکھ لیتے ہیں, تو جان بوجھ کے اس کے طرف پھر سے مت دیکھو. اس کے خوبصورتی کو دیکھنے کے لیے جان بوجھ کے واپس سے مت دیکھو. دوسری آیت قرآن مجید کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نور میں سورہ نمبر 24 آیت نمبر 31 میں کہ اے مومن عورتیں, اے مومنہ, آپ جب بھی کوئی مرد کو دیکھے تو اپنے نظر نیچے کرو اور اپنے سر کے اوپر جو کپڑا ہے یا دوپٹہ ہے اسے اپنی چھاتی کے اوپر ڈھانک لو, اور اپنی زینت کسی کو بھی مت دکھاؤ, صرف اپنے شوہر, اپنے بیٹے, اپنے والد, اور ایک بڑی فرشت ہے جو محرم جس سے شادی نہیں کر سکتے دیا گیا ہے. عام طور پہ حجاب کے لیے 6 فرائض ہیں, 6 نقطے ہیں, 6 پوائنٹس ہیں. نمبر 1 ایکسٹینٹ اورا, جو مرد کے لیے ہے کم از کم ناس سے لے کے گھٹنے تک, اور خواتین کے لیے پورا جسم ڈھکا رہنا چاہیے. صرف جو دکھ سکتا ہے وہ چہرہ اور ہاتھ. کچھ علماء کہتے ہیں یہ بھی ڈھکا ہونا چاہیے. باقی 5 باتیں خواتین اور مرد کے لیے یکساں ہے. دوسرا پوائنٹ, جو کپڑے وہ پہن رہے ہیں وہ اتنے پتلے نہیں ہونا چاہیے تاکہ کوئی اس کے آر پار دیکھ سکے. تیسرا پوائنٹ, ایسے کپڑے, چست کپڑے نہیں ہونا چاہیے جس سے جسم کا ڈھانچہ دکھ سکے. چوتھا پوائنٹ, کپڑے اتنے بھڑکیلے نہیں ہونا چاہیے کہ دوسرے جنس کو متاثر کرے. پانچواں پوائنٹ, کپڑے غیر جنس کے, عورت مرد کے کپڑے نہ پہنے اور مرد عورت کے کپڑے نہ پہنے. اور چھٹا کہ کوئی غیر مسلم کے کپڑے نہ پہنے جو اس کی نشانی ہیں. یہ 6 پوائنٹ ہے حجاب کے, 6 نقطے ہیں, 6 فرائض ہے حجاب کے. سو جسٹ لائک یو سا کہ ہم لوگ جو ہے وہ سوچتے ہیں کہ شاید ہمیں اگر حجاب کا حکم دیا ہے, ہمیں اپنے آپ کو پردے میں رکھنے کا حکم دیا ہے, اور جو ہے آدمیوں کو نہیں دیا اسلام میں, تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اگر ہمارا پردہ ہمارا حجاب ہے, ہمارے اوڑھنے کا جو ہے طریقہ ہے, اگر ہمارا پردہ وہ ہے, تو جو آدمی ہے وہ اس کا پردہ اس کی نگاہوں میں ہے. وہ جب عورت کو دیکھے تو اپنی نگاہیں نیچے کرے, جیسے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے بولا. اور اگر ہم لوگوں کو حجاب کا حکم دیا, اگر ہم لوگوں کو اپنے آپ کو ڈھانپنے کا حکم دیا, تو آپ ایگزامپل لے لینا کہ اگر کوئی چیز جو ہے وہ بہت قیمتی ہوتی ہے, جیسے کوئی آپ کے گھر میں کوئی سونا ہے, کوئی گولڈ ہے, کوئی ڈائمنڈ کی چیز ہے, آپ اس کو سنبھال کے رکھتے ہیں, ایسے اوپن نہیں کہیں پڑی ہوتی. وہ کوئی بہت قیمتی چیز ہوتی ہے, وہ اچھی طرح ریپ ہوئی ہوتی ہے, اچھے پیارے سے پیکیج میں ہوتی ہے, اچھی طرح جو ہے وہ ڈھکی ہوتی ہے. تو بالکل ہی جو عورت ہے وہ بہت ہی پریشیس ہے اسلام میں, بہت ہی اس کے بہت ایک اہمیت ہے عورت کی. ایک جو ہے عورت کا جو ہے وہ ایک مقام ہے, تو عورت کا ایک مرتبہ ہے, اس کی ایک حیثیت ہے. تو وہ جو عورت ہے وہ بہت ہی پریشیس چیز بنائی ہے اللہ نے, اسی لیے اللہ نے اس کو ڈھانپنے کا حکم دیا, اس کو خوبصورت بنایا. اس کی زینت جو ہے وہ اس کا پردہ ہے. تو بالکل آئی ایگری ٹوٹلی, اینڈ آئی ہوپ یو گائز ایگری ایز ویل ٹو دیٹ. اور اگر ہم لوگوں کو پردے کا حکم دیا تو ہماری بہتری کے لیے دیا. اور جیسے آپ لوگ دیکھیں کہ واقعہ ہو رہے ہوتے ہیں باہر ادھر ادھر, سو دیز آل کین بی اسٹاپڈ اگر ہم لوگ اپنی طرف سے پہلے اگر ہم لوگ اپنی طرف سے ٹرائی کریں کہ ہم لوگ اگر اپنے آپ کو ڈھانپیں, ہم لوگ اگر اپنے لباس کو اچھا رکھیں, ہم لوگ موقع ہی نہ دیں کسی کو ہماری طرف بری نگاہ سے دیکھنے کا, تو پھر جو ہے ہم ان چیزوں کو جو ہے منیمائز کر سکتے ہیں. سو لیٹ می نو اف یو ایگری
happy as well or not. And yeah, this is for the video, and I hope you get your answers to all those questions. And let's meet in the video inshallah. Tab tak ke liye apna khayal rakhiyega. Take care of yourself. Allah Hafiz.